ان کی کرامت یہ ہے کہ یہ بالکل ان کے ساتھ میں کنواں ہے اور یہ کنواں سمندر کے کنارے پہ ہے لیکن یہ کنویں کا پانی جو ہے وہ میٹھا ہے باقی سمندر کا پانی سارے کا سارا جو ہے وہ آپ کو معلوم ہے نمکین ہوتا ہے جب لوگوں کو پانی نہیں ملتا تو یہاں آ کر جو ہے وہ پانی پیتے ہیں اب نیچے جانے کا راستہ جو ہے وہ بند کر دیا گیا ہے ان بزرگوں کی کرامت جو ہے وہ ملاحظہ ہو پانی پیچھے سے بڑی تیزی سے آئے گا لیکن جو ہی ان کے مزار کے پاس آ جاتا ہے تو رک جاتا ہے یہ ہیں اللہ کے اولیاء کرام اللہ تعالیٰ تصوف کو سلامت رکھے اور ہمیں صوفیہ سے محبت جو ہے وہ عطا فرمائے